अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या मन बियुम्निहि रुज़िक़ल वरा व बिवुजूदिहि तबततिल अर्दु वस्समा या मौलाना या साहिबल अस्रि वज़्ज़मान। यंतम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामिईन खिदमत अनुक अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इंशाअल्लाह खुदाए तबारक व तआला से रौनंगा हमेशा मौला इमाम ज़मान फ़िक़ पे तहत इनायत व अल्ताफ़ ज़िंदगी बायुत पे तौफ़ीक़ व रोज़ी नसीब शज़दबो। अज़ीज़ान कुन ज़मान मुतसर्रिमुल वजूदिन, ज़मान खुद बखुद रगाल इंचिक छत इंचिक नाबूद छचाइन गुंदे जक्प दिरिंग मिन दिरिंग जक्प अस्के मिन खुलासा गा लहजा रेरगाले तंग दे लहजा पो यरंग नंगी शित्यानुगना खुदा हाफिजी बस छोती। माह रजब माह इमामत मती के नरगल, माह शाबान माह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम रगल बंगिमुर सुन खुलासा दिलजान रगल चा। लेकिन यरंग नंगा दी फ्रदमोचन लजान अनुग्यों सुयद पी दी दुआए शरीफ कुन कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम इसंगतंगा ज़र इंशाअल्लाह दी तरफ मिछार गोशा कि माह शाबान रगल बना माह रजब रगल बना समझ लो दे दुआ गुन संगति के नछुत मतंगा मुहिम इन दी दुआए नूरानी कुन अर्जिशमन कुन कि इंसान वाक़अन फ़क्र मानवी व फ़क्र मादी इसके शितमनुगना फिंग मयुत पे गंज कुन ख़जाना उन यरंग नंगे अख्तियार जब पशासों से तां दो निकन बेहतर इस्तिफ़ादा बा सिर्फ ngati ज़बान पे का दी ज़िक्र उन ज़रचे का थले यरंग नंगा मानी कुन ला तवज्जो व बल्कि फराज मुहिम का तो ngता दी दुआ कुन यूं बशासों से तां दून ला तवज्जो बस अदी अहले बैत मैसेज कुन अदी पैगाम कुन यरंग नंगस हमेशा खुरे छार गोशा। माह मुबारक शाबान अनुगनतंगा वारिद सोसियत पे छछा दुआ चिक चीन जू ज़रबाना की सिफारिश सोसतंग मुनाजात शाबानियन वाक़अन लेक सिना बुलंद इन मयुत पे थजुलुस इन मयुत पे मारिफ न मतालिब कुन दी मुनाजात शाबानियन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम इसंगतंगा याद तंग बछासों से हुआंगति फरिजक पछासों से मुनाजात शाबानिया दी खुसूसियत कुने न चिचिक चीन जू ज़रबाना कि बाकी दुआ कुने मता दू थोंग बछामे दी मुनाजात पे खुसूसियत चिदीन कि मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम व बाकी अइम्मस दी मुनाजात पुची बेत पजू ज़रबाना गंगमस जमजमा बेत पा ngata दुआ चा मसन दी दुआ पो अइम्मा गंगमस मोल बत पा ज़रे दे तरपे का थोंग बछामेद दे अम्मा मुनाजात शाबानिया कि मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम सियात तांसंग बाकी अइम्मा गंगमस मुनाजात शाबानिया तिलावत बाछात पा दी मुनाजात पो यरंग नंगस के तो अगर खज बस मजामीन कुल लस नंगा बना के तो छुत न के तो चीज़ें इंसु ज़रे गौर बना के तो माह शाबान रगल बना दी मुनाजात पो मतस यम्बो फांचामिन दी मुनाजात पो हमेशा रंग न यम्बो खुरचाइन अजीज़ान छछाइन मयुत पे फराज के तो इंशाअल्लाह बाज़ फराज ला तज़क्कुर ता मयुत पो वाक़अन गति फरिस काबिल फ़ायदाइन व मुफीद छोक दे हिसाब पे कंगज दिरिंग फराज चिचिकला इशारा बित खुदाया नज ngari उम्र पो यरी शितंगना गफलत ना गलमद लदुक चस्पेनु फना बस व अबलैतु शबाबी नज ngari जवानी पो मुब्तला जख्स फी सकरत तबाउद अंक यरी शितंगना दूरी ना थगनीज दुक चस्पे अदी मस्ती व अदी हालत रड़ शुक पयुत पी दी हालत पे नज ngari जवानी पो मुब्तला बस अजीज़ान मन कुन
عمر po ngata kyuet jawani khorang kyuet ki ngata tawajjuh tangad umur ka jawani khorang chachain moypi ahmiyat chiyut zere umur ju खुदाय तबारक व तआला ngata shazde wasiyut pi chacha ni'mat kunya nugna ni'mat chichik chin ju zarbana insan la umurin khode umur po ngatan kad में आदम न मेचेन न क्यों से वजूद बख्शिश बस खुदा इरसंग मजात पो अता बस दी उम्र पो दी वजूद पो खरंग यरंग नंगी फरिस निअमत चिकी रसूल मुकर्रम इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इज अबादर लकसल मोलदिया अबादर कुन अला उम्रिका अशह मिनका अला दिरहमिका व दीनारिक ले अबाजर دینار نه درهم نه نسبت لنا زربر وشمت د چانس کی انسان اس بخل نه کنجوسی اختیار بد لی ابازر کن علی عمرک یری عمر پن نسبت ل یرنگ دو اشح منک علی درهمک و دینارک یری دینار نه درهم دنیای پن دون بسان تبسنا اشح دک اشح من خطرناک بخل نه کنجوسی ازشتین رای عمر پو Yatsuga zahe mabus dona nisballa mabada chang mi chokpi चीज़ात कहते हैं लोग जाये छो वाकई ngata माल चिक हाता राफ हंचा इन में पिचीशा छे तमे जो अगर क्या तो छोरा माल चिक तो क्या से जाना क्या तो चाम सी क्यों पावे देनो हमेशा यारा नहीं जहन यानो यारा नहीं मैं यानो लुसेत अजीजान को ngati de umur puchin लोग sarf छे खुदाया yari shitana gaflat na duri duk chaspen umur pu phanasum di tar pu misha ngata tawajjuh tanga de umur pu du mishar wo shainha behtarin sarmayegi wa dekanam khorang jawani azizan bahar zindagi agar ngate zindagi po एक फासिल खाची का ngatiz biar zare bahar rgun fit miyong mata agar don faraz bana ka to bahar zindagi ki denuk زمین سرسبز شجاینا انسان دی وجود पे ده ثمره این مید पे میوجات موفقیت کامیابی رشد و ترقی ادی چیزات کنی میوان تھوا ینچا اینن دو چین جو زربنا عطا جوانی وقت پوئی اب امام اسنطا ایمز خدای درگاہی کدی تر پی کا راز و نیاز بد و ابلیت شبابی خدایا نی جوانی پو مبتلا جس فی سکرت التباعد عن یری شتانا دوری دو چسبه سگرنا مستیانوک عزیزان توجه کدو بس دیانو چی کا سلمول جو زربانا سگره نتن خدای تبارک و تعالی شتانوکنا تغرین سون سے دوری چھانا خدا ارسان مزاد پزمت آتا لا تکلنی الى نفسی طرفت عین ابدا خدایا ngangari nafs panade se futamatung agar khudai tabarak wa taala sangatanga thans pa yutil jaxpa fute ka to tang se thagrin sona ka to insan mas cha chuka inchuk sagra chi azerchin arabi ka sagra yani mas cha rado shukpa sagra ya sugra zer khulasa de halat pola zerchin ki insan aqal pe ka tak se di aqal po ki ek ngatanga chin ju zerbana نفس اماره کنترل بس از گخ سجاق پیود پی چی شک اینم یک برک چی تو شک ادی برک پچی هچینجو زون چوک چمین سوجیا دی عقل پر لاس بچوک چمین ادی حالت پلا کی انسان عقل پر زائل بس تان ختم بتان ینگ دی عقل پر خز بس لزبا متان ادول زرچاین سگره اب دی سگره پو کی انسان عقل پہ کا تاریخ ہے تان دی حالت پو ودی نور عقل پہ کنا بہتر استفادہ بار وشائنان ادوش ہچک پمیتان دول عوامل کھچی گیوت گتا عوامل مادی عوامل معنوی متز رڈو شک پی چیز پزر نکا تو مست سونزر نکا تو شراب پزر نہ چی دو ایک عامل مادی چی شراب انسان لا مستی ہچک پویت پہ عامل کنانا چچگین اما دو من مانگتا عوامل کتیود مادی معنوی روایات و اشارہ سنگس مولا امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام دی روایت نورانی پلا اشارہ بد کہ مولاس انسانی دی عقل پو ختم بس مستیونو رڑ شک پہ حالت پو تاریخ چوگتن ادی عوامل کل اشارہ بد کسل مولد ینبغی للعاقل عاقل فرس سزاوار واجب مدکمد ان یحترس
حفظ بس سترون سجاق پر وشين پرهیز نا دوری اختیار بار وشين چیشی تغنا جوزر بنا من سكر المالي اولی کا مالی ادی مستیشی تغنوکنا مال عزیزان کن مال نا نسبت لسنین چنگ زرسا انسان رڑو شک چاہین سو انسان لمستین کھون چاہین کہ دی عقل پا ختم بچاہین دو وسکر القدرتی مثل سے قدرت سلطنت قدرت انسان لا تھوانا ادیو سان مستین کھون چاہین سو میری سی وسکر العلم علمی ادی سکر نا مستی شی تانوگنا گاہ انسان لا علم چیوت شش یومن یمبو اگر که تو سنال نغران جامد پیرلا درن غران علم شزده سندو سو شزده بس ضربی ادیونی طرف لتوجه متپنا مستین یو چاین سوجیا رادو شک چاین سوجیا تاریخ غتا نمونه من ماموید قارون لا حکومت قدرت یوم منا کس چیز جوزر بنا قرآن کریم اس کے سال مولد قرآن خدا سے حکایت بد انما اوتیتو علی علم غز غری علمی کا غز دو چیز جوزر بنا قدرت ندو لغای کھونس قدرت علم دیون غرور انو انسان یونه که تو دی عقل پو ختم بچاین مستینو مشح چک چاین رڑو شک چاین اما خدای تبارک و تعالی عبد صالح کنیز ہمیشہ خدای تبارک و تعالی طرف لا دی نعمت پو سوش از دی بس خداس دی طرف لا توجه دک چاین سو حضرت سلیمان فیق پلا یود لونگنا پرندگان نا چرندگان یعنی که حکومت پی ده اشی پاوس چی که سلمولد هذا من فضل ربی دنیا خدای فضل و کرمی کهی سکر مال سکر قدرت و سکر علم و جویر سکا و سکر المدحی عزیزان گاہ تعریف چد انسانی گاہ انسانی مت تقدیر چد چھو اگزام چارو من نمبر چلاق میں کیوں ہے یا خلاصہ مال چیدن دل لگا اس تعریف چھتن و کھران واہ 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 تاں ادیو سان گاہ انسان مستین کیوں چاہیے لذا انسان لنا امیدی سان پیشرفتی چھتن اسکل چاہین و انسان گاہ تقدیر چھچانا تعریف چھچانا واہ واہ نہ ادیو سان انسان اسکل چاہین لذا ہوشان دو پر شہید اولا امام باقر علیہ السلام اس کا سل بولد ان مدحتا فلا تفرح و ان ذممتا فلا تحزن اگر کرام مدح ماموسونه که تو کرام من مامو خوشین میون و ان ذممتا اگر مذمت بس کنه ایو کور دیو زیر مذمت که تو بنا فلا تحزن محزون مسون نمیز ماموس تو چس پلا من غرور انو میون نمیز غتا مذمت بس که محزون مسون این اس کا انسان سکیل چای و غیر سکا کسلمز عاقل فرس سزاوار ان تغرینز دوپا و سکر الشبابی جوانی مستی شیطانوگنا عزیزان جوانی کی ایک بہار زندگی نا یک گنج چگینا دی گنجیو انسان اس پھنگ مر وشاین خواہ کشف شار وشاین چیز اری که کشف شاین قدرت نا علم نا تار دمو نا جمال نا زیبایی ده ادیونیز انسان مغرور انکا تو ہونا دی گنج پوز باسلو شاین دی سراوز باسلو شاین ادی وقت میں عقل پا ختم بچاین مستین کیوں چاین نی ادیون گنگما انسان اس چین جوزر بنا خدای تبارک و تعالی طرف نشست پر وشا نی دو سونے تو دی بہار زندگی کا بہتر استفادہ چاہیے اب کا سلمز فَإِنَّ لِكُلِّ ذَلِكَ رِيَاحًا خَبِيثًا دی عوامل کن لکی مولاز اشارہ بسم دولا یک ریاح چی گو دیکھ لون چی خبیث ان میت پی کہ تسلب العقل انسان عقل پا سلب بچائن لن مچچائن و تستخف الوقار تن انسان کن وقار نا آرامش پو چی بچن جوزر بنا حلقہ بسے ختم بچائن جیا عقلی نشاناو چین توازع نرگف حفظ علم چام چی انسان لیوم میں حساب علم کا تو علم سونے کا تو تل چان ولا سوسی که میوه که مو قربانه خوی شاخه یو چمینه جوگن لشچی یوغا اون چنده علم که تو علم سونه که تو خدا تحت علم سونه که تو ده علم پو یوم میں حساب پو خوشی بچنجو کری شانا پو تھرک فب چاہین توازو نرگو فبز ہو چاہین مغرور ہو چمین قدرت یہاں دیاو بندے خدا خز بس سونه که تو کری دونی حالت تو بسان دران پس چین چاہین پس چین تھرک ہو چاہین اما دو مسونه که تو مستی رو یوم نشاناو چین صلی اللہ سلام علیکم رکتو زر بدنا
كلها تشينجو سلام عليك جتشينجيا أدوين كلها مستي طرف لشايت بي نشانا شانا غتانا دي مناجات شعبانية نوچي كسل مولد غزغري جواني مبتلا بس في سكرة التباعد عنك خداس كتو جاكسبا فوتي غتنغت نفس أمارنا بتنظر سفوت تنظر التباعد خدا اشتان تغريز غفلت قلمت دو سانچي بچين غتي نفس أمارة بتاق زرسا نور عقل خاموش زرسا إن النفس لأمارة بالسوء تنا هرچang من نرسقوني طرف لكرچاين مس شاين جيا yang أصلا دي عقل بي طرف لتوجه شاين ديو غتان بشار وشاين سوق عمر وجواني خدای غفلت خدا نه تغریز دوپا دیو نانوک سکچش هایت پیشیتان انسانیس پرهیز باروشه این چوک خدایا باری لاها غچانا یاره شزده بس پیوت دی عمر پو جوانی دی نعمت کن گنگمی ارزش کن ششوک سے یارنگ تحت پیوت پی مولا امام زمان باقی اهل بیت علیهم السلام رضایت من ان بیوت پی لم كن أنو غچا صرف بايت بي توفيق شزدبس يا الله اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.